اور کسی بھائی کا کوئی سوال؟ میرے محترم بھائیو، یہ جو میں نے کتاب لکھی ہے نا، اس میں میں نے ایک سجدے کی حالت بتائی ہے. جتنے لوگوں کو کھانسی آتی ہے، جتنے لوگوں کو، صرف کھانسی نہیں، ٹی بی، دمہ، یقین جانو بہترین علاج ہے. صرف کیا کرنا؟ لمبا سجدہ. اور کھانسی کے لیے بہترین دوائی بناؤ. دوائیاں تو بے شمار میں نے بتائی ہیں، لیکن ایک دوائی بڑی با کمال ہے. واللہ مجھے ایک بھائی نے بتایا، ڈاکٹر صاحب آپ کا یہ نسخہ میں نے استعمال کیا، مجھے تقریباً 20-22 سال سے کھانسی تھی، ماشاءاللہ ٹھیک ہو گئی. وہ کیا ہے؟ ایک گلاس پانی لو، 10 بادام، 10 چھوارے، 2 چمچ گڑ اور 1 چمچ ہلدی، اس کو گرائنڈ کر لو. چھواروں کی گٹلی نکال کے اس کو کیا کرو، اس میں گرائنڈ کر لو. یہ پانی بن جائے گا. اس کو مٹی کے برتن میں ڈال کے اتنا پکاؤ کہ 1 گلاس آدھا رہ جائے. اس کو ٹھنڈا کر لو. یہ 1 چمچ ہر 2 گھنٹے کے بعد چوسو. کھانسی کا بہترین علاج ہے.